محمد. آج جو روایت آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتے ہیں، یہ روایت مولا امیر المومنین سے ہے، اور یہ روایت اصول کافی کے اندر بیان ہوئی ہے، اور کافی کے اندر بیان ہوئی ہے، اور ممکن ہے کہ اصول کافی نہ ہو، فروع کافی ہو، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کافی کتاب کافی چند جلدوں کے اندر تقسیم ہوئی بھی ہے. تو ابھی میں نہیں کہہ سکتا، جہاں تک مجھے یاد ہے، کہ یہ کس کتاب میں ہے، اصول میں ہے یا فروع میں ہے، لیکن کتاب کافی کے اندر بیان ہوئی. امام نے فرمایا علیکم فی شہر رمضان بکثرت الاستغفار والدعاء، تمہارے اوپر واجب ہے کہ تم ماہ مبارک رمضان کے اندر استغفار اور دعا کثرت سے انجام دو، استغفار اور دعا کثرت سے انجام دو. فاما الدعاء فیدفع به عنکم البلاء واما الاستغفار فیمحی ذنوبکم. تم پہ ضروری ہے کہ ماہ مبارک کے مہینے میں کثرت سے استغفار اور دعا کیا کرو، دعا تم سے بلا کو دور کرتی ہے، اور استغفار کی وجہ سے تمہارے گناہ پاک ہو جاتے ہیں. دعا بلا کو دور کرتی ہے، اور استغفار کے ذریعے سے گناہ پاک ہو جاتے ہیں.